बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। आज दोस्तों 9 अक्टूबर है, 2025 है। आज के ज़ायचे में जो सियारगान है वो बहुत अहमियत रखते हैं, रोज़ाना की बुनियाद पे अहमियत रखते हैं। मगर जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि अगर सितारों को गौर से एस्ट्रोलॉजर पढ़े, उसके बाद कोई नतीजा कायम करना चाहे तो खासी मुश्किलात के बाद वो नतीजा अख़ज़ करेगा। और ये समझिए कि एस्ट्रोलॉजी ऐसा नहीं है कि मतलब ये कोई बहुत मुश्किल या अनोखा इल्म है, बल्कि इसमें आप समझिए रियाज़त बड़ी चाहिए होती है। आपने कितने ज़ायचे बनाए, कितने आपको याद हैं, माज़ी की प्रेडिक्शनें आपने क्या की, हाल में क्या कर रहे हैं और फ्यूचर क्या देख रहे हैं। तो मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि मैंने आपसे 27 सितंबर 2025 को ये ज़रा मेरी वीडियो देखी है। और यहाँ मैं एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि इस वक्त ज़ायचे में आज जो चाँद है वो बुर्ज कौस में पहुँचा हुआ है। और मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि जो ही चाँद बुर्ज कौस में आता है तो खान साहब एक बड़ा स्ट्रॉन्ग बयान देते हैं। तो अब खान साहब फिर कोई ना कोई क्या कहते हैं बाउंसर मारेंगे और आपको नज़र आएगा। इस वीडियो में मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इमरान खान साहब एक बाउंसर मारेंगे। हमें पूरा यकीन था, उसकी सबसे बड़ी दलील ज़ायचे में आ रही थी कि चाँद ने मरीख के साथ किरान किया। और जब वो इससे पिछले दौर में कौस से पीछे अकरब में जब मरीख जब वहाँ पे आया अपने घर में तो चाँद ने उसके साथ किरान किया। खान साहब को पूरी इन्फॉर्मेशन आ गई। हमारा इल्म ये कहता है, क्योंकि मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया कि जो मरीख है ये एक हिडन घर में आके बैठ गया, अपने छुपे हुए घर में आके बैठ गया। अब वो तमाम बातें होंगी जो किसी को बाहर से नहीं पता, अंदर वाले लोगों को पता है। लिहाजा खान साहब को किसी ने इन्फॉर्मेशन दी, चाँद वहाँ से इन्फॉर्मेशन लेने को बुर्ज कौस में पहुँचा, तो खान साहब को ऐसे समझिए कि जो बातें उनको थीं वो अब सामने आना शुरू हो गई। तो उसके बाद उन्होंने ये बाउंसर मारा जो अब किसी को भी हज़म नहीं हो रहा। अब यहाँ मैं फिर आपसे दोबारा दरख्वास्त करूँगा कि ये डेटा कलेक्शन है, कोई गैब का इल्म नहीं है, अंदाज़ों का इल्म है। अब जो मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था कि सितारे कहते हैं कि एक बहुत बड़ी बसात बिछी हुई है जिस पे मात होने की सिमत में भी बातें हैं और जीतने की सिमत में भी बातें हैं। आज से पहले दोस्तों आप समझिए, बल्कि मैं एग्जैक्ट आपको सितारों की बात करता हूँ तो 8 जुलाई 2025 से पहले सितारे कहीं और थे। सबसे बड़ा सितारा जो यूरेनस था वो अपने हबूत के खाने में था। उसने अपना हबूत ख़त्म किया। अब ये समझिए कि अब उसने अपने जो जौहर हैं वो उसने दिखाने हैं, वो आके बैठ गए। अब दोस्तों वो जो आके बैठ गए हैं तो उसने अपने असरात देने हैं। और ये मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया था कि जहाँ पे यूरेनस आया है ये खान साहब के ज़ायचे का 7वां खाना है और 7वां खाना पार्टनरशिप का होता है। तो अब खान साहब ने जो बाउंसर मारा वो सबको नज़र आ रहा है, ऑल ऑफ ए सडन क्या बाउंसर मारा है। और ये मैं अर्ज़ करता चलूँ कि मरीख जो है अब उसके साथ अतारद है। जैसा मैंने आपसे चंद दिन पहले कहा कि अतारद जो है वो मरीख के साथ आ गया है, जो पाकिस्तान के ज़ायचे का 8वां खाना है। अब यहाँ पे हमारे जो सूरत हाल है एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक वो हिडन है, ज़ेर ज़मीन है, ऊपर से नहीं नज़र आएगी। आज जो हालात और वाक़यात आप देख रहे हैं, आप देखिए चाँद इंतहाई शांत पोजीशन में है और चाँद की इस वक्त 7वीं नज़र मुश्ती के साथ है। अब ज़ायचे के ये जो मैंने अर्ज़ किया कि सितारे बिखरे हुए हैं जिसमें उनकी आपस में कम्युनिकेशन जारी है। नए सितारे आते हैं, वो कम्युनिकेट करते हैं। मैंने आपसे माज़ी में अर्ज़ किया कि जहाँ-जहाँ चाँद जाएगा वो पुरानी इन्फॉर्मेशन ला के देगा, उनकी नई इन्फॉर्मेशन लेगा, अगले सितारे के पास जाएगा, वो उसको नई इन्फॉर्मेशन देगा। ये दोस्तों ज़ायचे का कायदा खुलिया है। किसी दुनिया के बंदे में ये जुर्रत नहीं है कि वो कहे जी मैं सितारे बदलूँगा। नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, सवाल ही पैदा नहीं होता। क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा सूरज, चाँद और सितारे एक वक़्त में चल रहे हैं, मुकर्रर वक़्त में चल रहे हैं। अक्लमंद लोगों के लिए इसमें निशानी है। तो अब ये जो चाँद ये जो ज़ोहरा की और मुश्तरी की आपस में साथ नज़र थी, मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया कि ज़ोहरा जो है यहाँ पे वो हबूत के खाने में है और सूरज भी हबूत के खाने में है। जिन लोगों का तल्लुक़ सितारा ज़ोहरा से होगा या सितारा शम्स से होगा, वहाँ पे सूरत हाल
اور قسم کی ہوگی۔ آج 9 اکتوبر کو جو آپ کو حالات نظر آ رہے ہیں یہ پہلے نہیں تھے، اب ہوئے ہیں، اور جو ہڈن چیزیں سامنے آ رہی ہیں یہ پتہ نہیں ہے کہ کدھر سے ہیں۔ یہ اس کی وجہ یہ ہے دوستو کہ یہ ہمارا ڈیٹا کلیکشن ہے، اندازوں کا علم ہے۔ ہمیں نہیں پتا کہ فلاں بندہ ہے کون ہے، ہم اپنے اندازوں کی بات کرتے ہیں۔ تو اس وقت زائچے میں نے عرض کیا کہ نیپچون ریورس ہے اور زہرہ زمب کے ساتھ بیٹھا ہوا اپنے حبوط کے خانے میں اپنا سفر جو ہے وہ طے کر رہا ہے، اور سورج بھی اس سے اگلے برج میں حبوط کے خانے میں ہے۔ تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ زائچے میں وزیر اعظم پاکستان کرائسس کا شکار ہے، اور برج جدی سے تعلق رکھنے والی ایک عام شخصیت جس کا زائچہ جو ہے وہ بتا رہا ہے وہ بھی مشکلات کا شکار ہے۔ اب وہ کون ہے یہ نہیں ہمیں پتا، ہمیں ایک اندازہ ہے کہ کیونکہ برج جدی بڑے پیمانے پر برج ہے، اس لیے وزیر اعظم پاکستان زائچے کے 10ویں خانے میں آئے گا، اور یہاں سے تعلق رکھنے والے لوگ بھی اسی کے ماتحت آئیں گے، یہ ہمارا ایک اندازہ ہے۔ اور اگر خان صاحب کے زائچے کو غور سے پڑھا جائے تو آج کے دن میں جو چاند ہے یہ برج ثور میں بیٹھا ہوا ہے اور مشتری کو ناظر ہے، مشتری چاند کے گھر میں ہے، اور جو چاند بیٹھا ہوا ہے برج ثور میں، تو برج ثور کا جو حاکم ستارہ زہرہ ہے وہ برج شملہ میں اپنے حبوط کے خانے میں بیٹھا ہوا ہے، اور اپنے حبوط کی جو اس کی ریڈنگ ہے، جو اس کی سمت ہے، جو اس کا نقطہ مقام ہے حبوط کا، اس طرف بڑھ رہا ہے، لہذا مشکلات پیدا ہو رہی ہیں۔ اور اس لیے میں عرض کرتا ہوں کہ یہ جو برج جدی والوں کا 10واں خانہ ہے وہ برج میزان ہے، جس کے اندر سورج حبوط میں ہے، اور اس کے زائچے کے ماضی کا خانہ اگر پڑھا جائے وہ برج شملہ پڑھا جائے گا، تو ماضی کے خانے میں حال کے حاکم ستارہ ماضی کے خانے میں بیٹھا ہوا ہے، حبوط کی صورت میں ہے۔ اب برج جدی کی جو شخصیت کی میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ برج جدی کا ایک بندہ یا کوئی عورت یا مرد کوئی بھی ہو سکتا ہے، اب اس کا زائچے میں سب سے زیادہ نیگیٹو ہے، سب سے زیادہ نیگیٹو اس لیے ہے بھائی جان کہ اس کے زائچے کے 10ویں خانے کا حاکم ستارہ اس کے زائچے کے 9ویں خانے میں بیٹھا ہوا ہے، اور اس کا جو ذاتی ستارہ زحل ہے، ایک تو وہ اپنے حبوط کے خانے سے ریورس ہو کے گیا ہے برج حوت میں، اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں پہ اب وہ گیا ہے برج حوت میں زحل، یہ مشتری کا گھر ہے، مشتری اور زحل آپس میں اپوزٹ ہیں، ایک دوسرے کے مخالف ہیں، ایک سات ترین ستارہ ہے، ایک نحس ترین ستارہ ہے۔ اب نحس ترین ستارہ سات ترین ستارے کے گھر میں بیٹھا ہوا انتہائی مشکلات پیدا کر رہے ہیں۔ یہ جو موجودہ آج کے حالات ہیں یہ وزیر اعظم کے لیے لمحہ فکریاں ہیں، اس کے لیے مشکلات لائیں گے۔ زائچے کا دوستو سب سے بڑا قانون یہ ہوتا ہے کہ جب ستارہ ریورس ہوگا وہ اس بندے کو کندھے سے پکڑے گا اور کندھے سے پکڑ کے گھسیٹے گا، اور جب وہ گھسیٹے گا تو اس کے پاؤں میں جو پہنی ہوئی جوتی ہے ایک تو وہ گر جائے گی، دوسرا اسے وہ کانٹوں کی سمت میں جہاں کانٹے ہوں گے وہاں لا کے چھوڑ دے گا جب ریورس ختم کرے گا۔ وَإِلَىٰ رَبِّكَ رُجْعَىٰ، قسم ہے ستارے کی جب الٹا چلے گا، اللہ پاک نے قسم کھائی ہوئی، جب اسے وہاں چھوڑا اب نیچے کانٹے ہیں، جوتی پاؤں میں ہے نہیں، اب واپس جانا ہے کیونکہ آپ وہاں سے آئے تھے، آپ نے وہیں جانا ہے، لہذا شدید مشکلات آئیں گی۔ آج کے جو حالات ہیں یہ وزیر اعظم کے گلے میں پڑ رہے ہیں، حکومتوں کے گلے میں پڑ رہے ہیں۔ میں نے ماضی میں آپ سے عرض کی تھی کہ یہ نہ سمجھیے گا کہ یہ مرکز کی حکومت جو ہے وہ مشکلات کا شکار ہے، باقی نہیں ہے۔ آج آپ کو پنجاب حکومت بھی مشکلات کا شکار نظر آ رہی ہے، مرکز کی حکومت بھی مشکلات کا شکار نظر آ رہی ہے۔ یہ ستارے ہیں جو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ باتیں کر رہے ہیں۔ اور یہاں میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں، استاد محترم نے جیسا ہمیں سبق دیے اور پڑھایا، ساتھ میں انہوں نے یہ بھی فرمایا تھا، خدا انہیں خوش رکھے، ان کے درجات بلند فرمائے۔ انہوں نے کہا تھا کہ جو اسٹرالوجی ہے اس میں جو اسٹرالوجر ہوتا ہے وہ صرف بیان کر سکتا ہے، تبدیل نہیں کر سکتا، نہ کسی کو کچھ کہہ سکتا ہے، ہاں وہ یہ مشورہ دے سکتا ہے کہ حالات اور واقعات خراب ہیں، آپ محتاط رہیں۔ اب جو چیزیں سامنے مارز وجود میں آ رہی ہیں اس میں ہڈن چیزیں ہیں جو آنے والے وقت میں ان سیاستدانوں کے گلے میں پڑیں گی۔ آسٹرالوجی یہ بیان کر رہی ہے۔ زائچے میں آج جو چاند ہے وہ شرف کے مقام پہ ہے اور شرف کے گھر میں ہے، مشتری شرف کے گھر میں ہے، تو اب جو خان صاحب نے باؤنسر مارا ہے اس زائچے کے مطابق جو میں نے آپ سے بیان کیا تھا
وہ ناقابل یقین باؤنسر ہے جو لگا ہے۔ تو دوستو جیسے جیسے آگے ستارے جائیں گے ہم انشاءاللہ ان کو پڑھیں گے، سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ جو اللہ پاک نے چھوٹا موٹا اندازوں کا علم عطا فرمایا ہے، اس کی کرم نوازی ہے، وہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولیکیور آپ کی باڈی میں موجود کہیں پہ بھی فاسد مادے ہیں۔ آپ نے زندگی میں فروٹ چاٹ کھائی، آپ نے زندگی میں سموسے کھائے، پکوڑے کھائے، ہوٹل کا کھانا کھایا، بہت عرصہ تک بازاری کھانے کھاتے رہے، تو ان سے جو سائیڈ ایفیکٹس آئے ان تمام کو دور کرنے کے لیے پولیکیور سے بہتر کوئی دوائی نہیں ہو سکتی۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ اس دوائی کو بھی آرڈر کر سکتے ہیں۔